نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں فضائل ایمان کا درس چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس درس کی برکت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور موت تک قبر تک اللہ ہمارے ایمان کو سلامت رکھے. اہل اللہ کی صحبت کے فوائد پر بات چل رہی ہے. ہمارے شیخ حضرت مسیح الامت نور اللہ مرقدہ نے اہل اللہ کی صحبت کے کچھ فوائد بیان کیے. پہلا فائدہ یہ ہے کہ شیخ کے اندر جو چیز ہے وہ آہستہ آہستہ آپ کے اندر بھی منتقل ہوگی، وہ خود بخود آنے لگے گی. دوسرا یہ ہے کہ اگر اصلاح کامل نہ بھی ہو تو کم از کم اپنے عیوب پر نظر ہونے لگتی ہے، اور یہ بھی کافی اور مفتاح طریق ہے اللہ تک پہنچنے کا، جو راستہ ہے اس کی کنجی ہے. تیسرا یہ ہے کہ اخلاق و عادات میں اس کا اتباع کرے گا، جس کی صحبت میں جائے گا اللہ والوں سے محبت رکھے گا تو ان کے اخلاق اور عادات کا اتباع بھی شروع ہو جائے گا، اور اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ اذکار اور عبادات میں نشاط، دل کا لگنا، شوق کا پیدا ہونا، ایک عمل کی لذت اور حلاوت کا محسوس ہونا، اور اس کے ساتھ ہمت کو قوت حاصل ہوگی، ہمت اس کی بڑھتی چلی جائے گی، نیکی کا کرنا اس کے لیے آسان ہوتا چلا جائے گا. چوتھی بات یہ کہ جو عجیب حال پیش آئے گا اس کے بارے میں اس سے تشفی ہو جائے گی، یعنی اپنا حال بیان کرے گا، وہ اس کی تسلی کر دے گا، کوئی خرابی ہوگی اس کا علاج بتا دے گا تو دل کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا اور اندر کی گنجلک جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. پانچویں یہ کہ جو افادات زبانی سننے میں آتے ہیں وہ تحقیقات و مسائل کا خلاصہ ہوتے ہیں، جس سے اپنی حالت بھی وضاحت کے ساتھ منکشف ہو جاتی ہے، یعنی ان کی جو باتیں ہوتی ہیں وہ صدہا کتابوں کا نچوڑ اور خلاصہ ہوتی ہے، اور بہت سے تجربات اور مشاہدات اس کے اندر شامل ہوتے ہیں. تو پھر اپنی حالت کا انتباہ کرنا اور اپنے آپ کو درست کرنا انسان کے لیے آسان ہو جاتا ہے. اور چھٹی بات یہ ہے کہ اہل اللہ کی جو صحبت ہے تو اس صحبت میں بہت سے بابرکت لوگ بھی آتے ہیں جو بظاہر عام طور پر معلوم نہیں ہوتے، لیکن وہ صاحب برکت اس مجلس کے اندر موجود ہوتے ہیں. تو جب آدمی اس مجلس میں بیٹھتا ہے تو ان جو بابرکت لوگ ہیں ان کی برکت جو ہے اسے پہنچتی ہے، اور ان کی برکت کا جو نفع ہے اس کے اندر منتقل ہوتا ہے، اور پھر جو اپنے آپ کو بدل چکے ہیں ان کو جب انسان دیکھتا ہے تو خود بھی اپنے آپ کو بدلنے کا شوق پیدا ہوتا ہے، مجھے بھی ایسا بننا چاہیے، مجھے بھی اس طرح سے نیکی کا اہتمام کرنا چاہیے، مجھے بھی گناہوں سے بچنا چاہیے. پھر ساتویں بات یہ ہے کہ عمل کا شوق بڑھتا ہے، یعنی اندر کی ایک رغبت اندر پیدا ہوتی ہے اور شوق جو ہے وہ بڑھنے لگتا ہے، اور جب شوق بڑھتا ہے تو عمل کے اندر آسانی اور سہولت پیدا ہو جاتی ہے. آٹھویں بات یہ ہے کہ اپنی استعداد معلوم ہو جاتی ہے، اپنی صلاحیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ میرے اندر کتنی صلاحیت ہے، کتنی استعداد ہے. یوں تو انسان اپنے بارے میں بہت سے دعوے کر سکتا ہے، لیکن اپنی استعداد کا جو اندازہ ہے وہ اللہ والوں کی صحبت میں جا کر ہوتا ہے کہ کتنا آخر نیکی پر چلنے کی استعداد ہے، کتنا گناہوں سے بچنے کی استعداد ہے، کتنا یہ اللہ کی نافرمانی کے راستے کے اندر چل رہا ہے، اس کے اندر مبتلا ہے، لذات اور شہوات کی زندگی یہ گزار رہا ہے، اس وقت اسے معلوم ہوتا ہے. پھر نویں بات یہ ہے کہ اہل محبت کی صحبت سے
محبت الہی پیدا ہو جاتی ہے. اور یہ بڑی اہم بات ہے کہ ہماری مشکلات, ہماری پریشانیوں کا حل کیا ہے, اللہ تعالیٰ کی محبت ہمارے دل کے اندر آ جائے, اس محبت کا کوئی ذرہ ہمارے دل کے اندر آ جائے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا تعلیم فرمائی اور بہت عجیب و غریب یہ دعا ہے. آمنا اللہم ارزقنی حبک وحب من یحبک وحب عملی یقرب الی حبک, کہ یا اللہ آپ سے آپ کی محبت کا سوال کرتا ہوں اور ایسی محبت کا جو آپ کی محبت کا ذریعہ بن جائے, اور ایسے عمل کا جو آپ کی محبت کا ذریعہ بن جائے, آپ کی قربت کا ذریعہ بن جائے. تو پتہ چلا کہ محبت کے حصول کے جو ذرائع ہیں ان میں سے ایک ذریعہ تو یہ ہے کہ اللہ سے اللہ کی محبت مانگنی چاہیے, اللہ سے اللہ کی محبت مانگنی چاہیے کہ یا اللہ اپنی محبت نصیب فرما. کیونکہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا جو سوال کیا, اللہم ارزقنی حبک, یا اللہ آپ سے آپ کی محبت کا سوال کرتا ہوں, پھر ایسی محبت کا سوال کہ جو محبت اللہ کی محبت کا ذریعہ بن جائے. اب وہ محبت کون سی محبت ہے؟ وہ دنیا کی محبت تو نہیں ہے, وہ کسی مال کی محبت تو نہیں ہے, وہ محبت اللہ والوں کی محبت ہے کہ جو اپنے دلوں میں محبت الہی کی شمع روشن کیے ہوئے ہیں, جن کے دلوں میں اللہ تعالی کی محبت موجزن ہے, بس ایسے کے پاس جب جا کر بیٹھے گا تو محبت کی شمع جو روشن ہے نا, بس یہ بھی اپنا چراغ اس کے قریب لے جائے گا, اس کا چراغ بھی روشن ہو جائے گا, محبت کا شعلہ اس کے اندر موجود ہے, بھڑک جائے گا, اللہ کی محبت پیدا ہو جائے گی. تو یہ دوسری بات جو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان اللہ سے مانگی ہے کہ وہ محبت جو آپ کی محبت کا ذریعہ بن جائے, تو پھر ایسوں کی صحبت کو اختیار کرنا چاہیے. کیونکہ مامور بھی ہے, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اس کا سوال کر رہے ہیں. اور تیسری چیز کیا ہے؟ تیسری چیز عمل ہے, نیک عمل ہے, کہ نیک عمل, ایسا نیک عمل جو اللہ کی محبت کا ذریعہ بن جائے. اور حقیقت یہی ہے کہ جب انسان اعمال کا اہتمام کرتا ہے تو اعمال کی رغبت اس کے اندر پیدا ہوتی ہے اور عمل کا شوق بڑھتا ہے. اور جب یہ بات معلوم ہو جائے کہ بھئی اس کام کے کرنے سے محبوب خوش ہوتا ہے تو محبت اور زیادہ بڑھتی ہے. آپ دیکھ لیں کہ دنیا میں اگر کسی سے محبت ہو جاتی ہے تو اس مجازی محبوب کو خوش کرنے کے لیے انسان کتنے جتن کرتا ہے, کتنی کوششیں کرتا ہے کہ جی فلاں کام سے وہ محبوب راضی ہوگا, فلاں چیز جو اس محبوب کو پسند ہے, فلاں رنگ اس کو پسند ہے, فلاں پھول اس کو پسند ہے, پوچھا جاتا ہے کہ کیا پسند ہے, اور جو پسند ہو اس کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے تاکہ وہ محبوب خوش ہو جائے. کون ہے؟ پانی ہے, مجازی ہے, حقیقی نہیں ہے. تو اسی طریقے سے ایسا عمل جو اللہ کی محبت کا ذریعہ بن جائے, اللہ کو راضی کرنے کا ذریعہ بن جائے, اس کو بھی تو معلوم کرنا چاہیے نا وہ کون سا ہے. اس میں نماز بھی ہے, فرائض اور واجبات جو ہیں, نماز ہے, روزہ ہے, حج ہے, زکات ہے, یہ سارے فرائض اور واجبات ہیں. پھر اسی طرح سے صدقات نافلات ہیں. پھر اسی طریقے سے ہماری معاملات اور ہماری معاشرت ہے کہ ہر وہ کام کے جس سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہو اس سے اللہ کی محبت پیدا ہوگی, اور جتنی اللہ کی محبت بڑھتی چلی جائے گی, ایک اندر کی عشق اور محبت کی جو کیفیت ہے نا وہ بڑھتی چلی جائے گی, عمل کے اندر لذت اور سرور بڑھتا چلا جائے گا, اور انسان اللہ کی محبت میں ترقی کرتا چلا جائے گا. اور یہ اللہ کی محبت ایسی محبت ہے کہ اس محبت کی کوئی انتہا نہیں ہے کہ کسی جگہ جا کر انسان یہ کہہ دے کہ یہاں محبت کی کوئی انتہا ہے. دنیا کے اندر تو ہوتا ہے نا کہ جو کوئی محبوب مجازی ہے تو اس محبوب مجازی سے انسان کا دل بھر جاتا ہے, وقتی طور پر ایک جوش ہوتا ہے, ایک جذبہ ہوتا ہے, پھر آہستہ آہستہ اس سے اکتاہٹ کا شکار ہونے لگتا ہے. آپ دیکھ لیں بڑی بڑی محبت کی شادیاں ہوتی ہیں, جن شادیوں میں پہلے بڑے بڑے دعوے بھی کیے جاتے ہیں, مرنے اور جینے کے وعدے کیے جاتے ہیں, لیکن انجام کیا ہوتا ہے؟ چند دن کے بعد وہ ٹوٹ جاتی ہے. کیوں ٹوٹ جاتی ہے؟ آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہے کہ اس دنیا کے اندر انسان کا
اگر شریعت کی رہبری اور رہنمائی اسے نہ ہو تو بہت جلد انسان اکتا جاتا ہے. جیسے بنی اسرائیل کو منا و سلوا آسمان سے آتا تھا, اب آسمان سے غذا آتی تھی اور منا و سلوا کتنی لذیذ غذا تھی, کوئی محنت نہیں, کوئی مشقت نہیں, بیٹھے بیٹھے سب کچھ مل رہا تھا. لیکن موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا, کہا کہ اپنے اللہ سے دعا کیجیے کہ ہم کو اس کو کھا کھا کر تنگ آ گئے, آپ اپنے اللہ سے دعا کیجیے کہ ہمیں کچھ اور بھی ہونا چاہیے, کوئی سبزی ہو, کوئی ترکاری ہو, کچھ اور چیز ہو, اس طرح کی کچھ اور چیزیں ہونی چاہیے. تو ایک چیز سے جو ہے وہ انسان کی طبیعت اکتا جاتی ہے. اس لیے دنیا کے اندر مثالیں موجود ہیں جو ساتھ جینے مرنے کے وعدے کرتے ہیں, تھوڑے عرصے کے بعد سارے وعدے بگڑ جاتے ہیں, رشتے ٹوٹ جاتے ہیں, جدائیوں کی نوبت آ جاتی ہے. لیکن اللہ کی جو محبت ہے نا, اس کی کوئی انتہا نہیں ہے. یہ جو مجازی محبتیں ہوتی ہیں نا, اس کی کوئی انتہا ہوتی ہے, بس اس انتہا پر جا کر اس کی پھر تنزلی شروع ہو جاتی ہے بجائے ترقی کے. اور بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ جس کے اندر نباہ ہو جائے, آپس کے اندر نباہ ہو جائے, یہ بہت کم ہوتا ہے, ورنہ تو گزارا ہی گزارا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کی محبت ایسی محبت ہے کہ اس کی کوئی انتہا نہیں ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کی جو ذات ہے وہ لامحدود ہے, اس کی جو صفات ہے وہ لامحدود ہے. اور محبت کرنے کا جو معیار ہے نا, کہ محبت کس وجہ سے ہوتی ہے, کسی سے اگر محبت ہوتی ہے یا تو اس کے حسن و جمال کی وجہ سے ہوتی ہے, یا اس کے حسب نسب کی وجہ سے ہوتی ہے, یا اس کے کسی منصب کی وجہ سے ہوتی ہے, مال و دولت کی وجہ سے ہوتی ہے. تو جتنی بھی خوبیاں ہیں کہ جن کے ذریعے سے کسی سے محبت ہو سکتی ہے, تو اگر انسان اس کا جائزہ لے کہ کسی انسان کے اندر اگر وہ چیزیں موجود ہیں تو وہ اس کی ذاتی نہیں ہے, بلکہ اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کی ہوئی ہے. اور جو چیز انسان کی ذاتی نہ ہو اس کو پناہ ہے. آج ایک انسان بڑا حسین و جمیل ہے, تھوڑے عرصے کے بعد بیمار ہو گیا, سارے چہرے کا رنگ روپ چلا گیا. میں نے پہلے بھی واقعہ سنایا تھا نا کہ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کی خانقاہ میں ایک مرید ٹھہرا ہوا تھا, تو حضرت نے دیکھا کہ جو خانقاہ کی خادمہ ہے اسے بڑی للچائی ہوئی نظروں سے دیکھ رہا ہے, جو کام کرنے والی, صفائی کرنے والی. حضرت سمجھ گئے کہ اس کے دل کے اندر روگ ہے, اس کی نظروں میں خیانت ہے. تو شیخ نے اس خادمہ سے کہا کہ بھائی کسی کے ایمان کا مسئلہ ہے, اگر تو تھوڑا سا مجاہدہ کر لے کسی کا ایمان بچ جائے گا. اس نے کہا جی بہت اچھا. تو اسے جلاب کی دوائی دی اور کہا کہ جب جلاب آئے تو اسے کسی برتن میں جمع کر لینا. اس نے ایسا ہی کیا. اب جب اچھی طرح سے جسم کا پانی نکل گیا, چہرے کا رنگ روپ تھا وہ رخصت ہو گیا, اب اس سے کہا کہ ذرا اس کے سامنے سے تو گزر جانا. اب وہ جو اس کے پاس سے گزری, اس مریض نے نگاہ اٹھا کر دیکھا تو بڑی حقارت سے نظروں کو جھکا لیا, کیونکہ وہ سارا رنگ روپ تو رخصت ہو چکا تھا. اب شیخ نے کہا, شیخ نے اسے بلایا اور اس خادمہ سے کہا کہ وہ ذرا نجاست جو جمع کی ہے نا, وہ ذرا وہ بھی لیا اٹھا کر, اور اس مرید کے سامنے رکھا کہ دیکھ جب تک یہ نجاست اس کے بدن کے اندر تھی تو بڑی للچائی ہوئی نظروں سے اسے دیکھتا تھا, اور جب یہ نجاست اس کے بدن سے نکل گئی تو نے حقارت سے نظریں پھیر لی, تو پتہ یہ چلتا ہے کہ تو کس کے اوپر عاشق نہیں تھا, اس نجاست کے اوپر عاشق تھا. جب تک یہ بدن میں تھی تو للچائی ہوئی نظروں سے دیکھ رہا تھا, اور بعد میں تیری نظریں بھی پھر گئی. تو انسان کی جتنی بھی صفات انسان کے پاس دنیا میں ہے, انسان کی کوئی صفت اس کی ذاتی نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ جب وہ صفت اس کی ذاتی نہیں ہے اس کو بقا بھی نہیں. کوئی آدمی اپنی عمر کو کسی جگہ پہ ٹھہرا لے, اپنی صحت کو کسی جگہ پہ ٹھہرا لے, اپنے حسن و جمال کو کسی جگہ پہ ٹھہرا لے, نہیں ٹھہرا سکتا, اس کے قابو کے اندر ہے ہی نہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہے نا وہ لامحدود ہیں, اور اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں وہ ان کی ذاتی ہیں, ان صفات کے اندر وہ کسی کے محتاج نہیں ہیں, وہ ذاتی صفات ہیں, ہمیشہ سے ہیں, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہیں. تو ایسا محسن, کیونکہ کسی سے محبت کس لیے ہوتی ہے, یا تو کسی نے ہم پر احسان کیا ہے, یا بہت ہی زیادہ حسین و جمیل ہے, یا کسی عہدے اور منصب والا ہے, یا کوئی حسب نصب والا ہے,
اس لیے اس سے ہمیں محبت ہو جاتی ہے کہ بھئی ایسا ایسا یہ آدمی ہے. تو ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ سب سے بڑھ کر محسن ہے, سب سے زیادہ احسان والے. ان کے احسانات کتنے ہیں؟ لا تعد ولا تحصى, کہ جسے انسان نہ گن سکتا ہے نہ شمار کر سکتا ہے, کتنے ان کے احسانات ہیں. اور ان کا حسن و جمال کیسا ہے؟ حسن و جمال ایسا ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہے, کہ اس کی جو کنا ہے نا, اس کی جو حقیقت ہے, اس کی کنا کو, اس کی حقیقت کو انسان کبھی نہیں سمجھ سکتا کہ میرے اللہ کا حسن و جمال کیسا ہے, نہیں سمجھ سکتا. اور یہ مسئلہ تو جنت میں جا کے بھی نہیں سمجھے گا. اللہ تعالیٰ کا حسن و جمال ایسا ہوگا کہ جتنا جنت میں جا کے دیدار کرتا رہے گا اتنا اس کا شوق بڑھتا رہے گا, کبھی اس کی تشنگی دور نہیں ہوگی, کبھی اس کی پیاس نہیں بجھے گی. تو محبت کے لائق اگر کوئی ذات ہے نا تو اللہ رب العزت کی ذات ہے. اور یہ محبت ایسی محبت ہے کہ جو باقی محبت ہے, یہ فانی محبت نہیں ہے. دنیا کی محبتیں تو فانی ہیں, آج مرا کل دوسرا دن سب بھول جاتے ہیں, یا دنیا کے اندر ہی اس محبت کا سوال آ جاتا ہے, دنیا کے اندر وہ محبتیں نفرتوں کے اندر بدل جاتی ہیں. تو اس لیے اللہ والوں کی جو محبت ہے, جو اللہ کے لیے ہوتی ہے, یہ محبت ذریعہ اور وسیلہ بن جاتی ہے اللہ تعالی کی محبت کا. اس لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے سوال کر رہے ہیں, یا اللہ میں آپ کی محبت کا سوال کرتا ہوں. اور بھائی کرنا چاہیے اللہ سے, اللہ کی محبت کو مانگنا چاہیے, پھر ان ذرائع کو اختیار کرنا چاہیے جو ذریعے اللہ کی محبت کا ذریعہ بن جائے. جیسے اللہ کا ذکر ہے, اللہ کا ذکر, اللہ کا نام لینا. اب یہ اللہ کا نام لینا کیا ہے؟ یہ اللہ کا نام لینا, اللہ کو یاد کرنا, یہ اللہ کی محبت کا ذریعہ بن جاتا ہے. یہ دلوں کی آبادی کا ذریعہ بن جاتا ہے, دلوں کی بربادی کو یہ دور کر دیتا ہے, دلوں کے اطمینان اور چین کا یہ ذریعہ بن جاتا ہے اللہ کو یاد کرنا, اللہ کا ذکر کرنا. حکیم الامت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ, حضرت کی عادت تھی کہ اگر کہیں پتہ چلتا کہ جی فلاں بستی میں کوئی بہت اللہ والا ہے, بزرگ ہے, تو حضرت سفر کر کے جاتے, وہاں جا کے ان کی خدمت میں بھی رہتے, دعا بھی کراتے, تو نصیحت بھی لیتے, واپس آ جاتے. تو زمانے پیلی بھیت میں ایک بزرگ تھے میاں جی شیر محمد صاحب رحمت اللہ علیہ, ان کے بارے میں پتہ چلا تو وہاں سفر کر کے گئے. اور جب رخصت ہونے لگے تو حضرت نے ان سے عرض کیا کہ حضرت کوئی نصیحت کر دیجیے. اور یہی ہوتا ہے کہ اللہ والوں کے پاس جائے تو وہاں جا کر ان سے کوئی نصیحت کی بات لینی چاہیے, بھائی کوئی نصیحت کر دیجیے. اب وہ جو نصیحت کریں گے نا, وہ اللہ تعالیٰ ان کے دل میں ڈالے گا, اور جو زبان سے جو بات نکلے گی وہ حق کے حال ہوگی, وہ کوئی فضول بات نہیں ہوگی, کوئی بیکار بات نہیں ہوگی. بات سے بات نکل آتی ہے کہ ایک واقعہ یاد آیا کہ ایک اللہ والوں کے پاس چار نوجوان تھے, وہ آئے, کچھ عرصے رہے, جب رخصت ہونے لگے تو کہنے لگے کہ حضرت کو نصیحت کر دیجیے. تو حضرت نے کہا, ان اللہ والوں نے کہا کہ بھائی اس وقت تو کوئی بات مجھے یاد آ نہیں رہی, کوئی بات ذہن میں نہیں ہے, بس ایک بات ذہن میں آ رہی ہے, وہی میں کہہ دیتا ہوں کہ ہاتھی کا گوشت کبھی نہ کھانا, ہاتھی کا گوشت کبھی نہ کھانا. اب بظاہر تو لگتا ہے کہ یہ کوئی فضول سی بات ہے, بھلا کوئی ہاتھی کا بھی گوشت کھایا کرتا ہے, لیکن اب دل میں یہی بات آئی ہے, یہی بات میں نے کہہ دی کہ ہاتھی کا گوشت کبھی مت کھانا. خیر یہ رخصت ہو گئے. جب رخصت ہو گئے جنگل میں کہیں سفر تھا, اس زمانے کے سفر ایسے ہوتے تھے, تو راستہ بھول گئے. جب راستہ بھولے تو جنگل میں بھٹکنے لگے, یہاں تک کہ اتنا بھٹکے کہ جنگل میں پاس کھانے پینے کو کچھ نہ رہا اور جنگل میں کچھ موجود نہیں تھا. اب یہ تھا کہ اب تو جان پر بنے گی, اب تو جان جائے گی, تو بیٹھ گئے موت کے انتظار میں, بیٹھ گئے اب تو موت آئے گی. تو اتنے میں دیکھا کہ ایک ہاتھی کا چھوٹا بچہ ہے, بڑا خوبصورت سا ہاتھی کا چھوٹا سا بچہ ہے. تو کہا کہ بھائی اب تو جان پر بنی ہوئی, ہاتھی کا گوشت ہے تو حرام, لیکن جان بچانے کے لیے ایسے وقت میں حرام بھی حلال ہو جاتا ہے, تو پھر اسے کھا لینا چاہیے. تو ایک نے کہا کہ بھائی شیخ نے تو نصیحت کی تھی کہ ہاتھی کا گوشت مت کھانا. تو
انہوں نے کہا کہ بھائی اب تو ہماری جان پہ بنی ہوئی ہے، حضرت کو یہ تھوڑی پتا تھا کہ ہمارے ساتھ ایسا ہو جائے گا، انہیں کیا معلوم تھا کہ ہمارے ساتھ ایسا ہوگا کہ ہماری جان پر بن جائے گی. اب تو جان بچانا جو ہے یہ فرض ہے، تو اس لیے جو ہے ہمیں یہ کام کر لینا چاہیے. اس نے کہا بھائی میں تو یہ کام نہیں کروں گا. تو انہوں نے پکڑا، اسے ذبح کیا اور جنگل میں لکڑیاں جمع کر کے آگ جلائی اور اس کا گوشت بھونا اور کھا گئے. اب اس کے بعد میں چار جب کھایا پیٹ بھرا تو کھانے کا نشہ چڑھا، اور جب کھانے کا نشہ چڑھا تو غنودگی تاری ہوئی کہ نیند آ گئی. اب یہ تین جو ہے خراٹے لے کر سو گئے، اور وہ بیچارہ بھوکا تھا. ایک چوتھا جو تھا اس نے کہا بھائی شیخ نے منع کیا تھا کہ ہاتھی کا گوشت نہ کھانا، میں نہیں کھاؤں گا. اس نے نہیں کھایا. اب اس کے بعد میں اسے نیند نہیں آئی، یہ بے چین بےچارا کروٹے بدل رہا ہے. اتنے میں دیکھا کہ ہتنی جو ہے اپنے بچے کو تلاش کرتی بھی آ گئی. اب وہ ہتنی جو اپنے بچے کو تلاش کرتی بھی آئی، اور وہاں آ کر اس نے جو خوشبو سونگی، سمجھ گئی کہ انہوں نے اس کو ذبح کر کے کھایا. لیکن آپ اس کا انصاف دیکھیے، جانور کے اندر بھی یہ بات موجود ہے کہ اب اس نے اپنی سونڈ سے سونگا، ایک کو سونگا، خوشبو لگی کہ ہاں کھایا ہے، اس نے اس کا اپنے سونڈ میں لپیٹا اور ایک پاؤں پہ پاؤں رکھا، اٹھا کے ایسے چیر دیا، پھینک دیا. دوسرے کو سونگا، دوسرے کے ساتھ بھی یہی کیا. تیسرے کو سونگا، تیسرے کے ساتھ بھی یہی کیا. اب یہ چوتھا بیچارہ کہہ رہا تو میری موت آئے گی، مجھے بھی نہیں چھوڑے گی یہ، لیکن جب اس کو سونگا تو چھوڑ دی. اس پر دیکھیں کہ اگر جس نے جتنی زیادتی کی اس نے بدلہ انہی سے لیا. آج اگر ہمیں غصہ آتا ہے ہم سب کچھ تحس نحس کر دیتے ہیں کہ جس نے کچھ کیا وہ بھی، اور جس نے نہیں کیا وہ بھی، سب کو لپیٹ میں لے لیتے ہیں. آج ہماری انسان کی کیفیت ہے. اب اس کے بعد میں اس ہتنی نے اپنی سونڈ سے اس کو اشارہ کیا کہ بھائی میری کمر پہ بیٹھ جائے. اپنی کمر پہ بٹھایا، اور جنگل میں جہاں پر ایسے درخت تھے جہاں پر پھل لگے ہوئے تھے وہاں پر لے گئی، اور وہاں جا کر ٹھہر گئی کہ یہ پھل کھا لے. اس نے وہاں سے پھل توڑ توڑ کر کھائے، اور اس کے بعد اسے کسی ایسے راستے پر چھوڑ کر آئی کہ جہاں سے بستی قریب تھی. اور پھر واقعات میں آتا ہے کہ جب اس ہتنی نے اس کو چھوڑا تو ہتنی کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے اور اس کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے. میں یہ کہہ رہا تھا کہ اللہ والوں کے دل میں جو بات آتی ہے نا، وہ من جانب اللہ آتی ہے، وہ دفع الوقت ہی نہیں ہوتی. ایسا نہیں ہوتا کہ وقت پاس کرنے کے لیے کوئی الٹی سیدھی بات کہہ دی. تو مجدد تھانوی رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ حضرت کو نصیحت کر دیجیے. تو میاں جی صاحب رحمت اللہ نے کہا اپنے ہاتھ آگے لے کر آؤ، ہاتھ آگے لاؤ. ہاتھ آگے کیے، کہا کہ اس کو رگڑو، پھر کہا کہ اور رگڑو، پھر کہا کہ اور رگڑو. پوچھا کہ کیا ہوا؟ کہا جی رگڑنے سے حرارت پیدا ہو گئی. فرمایا کہ بس اسی طرح اللہ کے نام سے اپنے دل کو رگڑتے رہو، اللہ کے نام سے اپنے دل کو رگڑتے رہو، اللہ کی محبت دل میں پیدا ہو جائے گی، اللہ کی محبت دل میں پیدا ہو جائے گی. اور بھائی طریقہ بھی یہی، اللہ کی محبت دل میں پیدا کرنے کا جو ذریعہ ہے نا، ایک اللہ کا ذکر ہے. جیسے ایک اللہ والوں کی صحبت ہے، ایک اللہ کا ذکر ہے، اور ایک اللہ تعالی کی نعمتوں کو سوچنا ہے، اللہ کی نعمتوں کے اندر غور کرنا ہے. کہ آج ہم تکلیف کو تو زیادہ سوچتے ہیں، تکلیف تو کم ہوتی ہے نا، پریشانی ہے، کوئی تکلیف ہے، کوئی بیماری ہے، آج اس کا رٹا لگائے ہوئے ہیں، اور ایسا ہو گیا، ارے ویسا ہو گیا. ارے یہ بھائی اس وقت سوچو کہ اس وقت اللہ کی نعمتیں کتنی ہیں، تو ان پریشانیوں کی حالت میں بھی اللہ کی نعمتیں زیادہ ہوں گی، پریشانی کم ہوگی. تو اللہ کی نعمت کا تو ذکر کرتے نہیں، پریشانیوں کا ذکر کرتے ہیں، حالانکہ نعمتیں زیادہ ہیں. تو جو چیز زیادہ ہے اس کا ذکر ہونا چاہیے. تو اس لیے جب آدمی اللہ کی نعمتوں کو سوچتا ہے تو پھر دھیان جاتا ہے کہ دی کس نے ہے، نعمت دی کس نے ہے، تو دینے والے کو اس کی طرف ذہن جاتا ہے، ادھر ذہن جاتا ہے. اور ظاہر ہے کہ جو آدمی دینے والا ہوتا ہے نا، اس سے محبت آتی ہے، انسان کو محبت پیدا ہوتی ہے. اور اللہ تو محسن حقیقی ہے، اور اللہ تو ایسے دیتا ہے کہ جس میں اللہ کی کوئی غرض بھی نہیں ہے. کوئی انسان کسی انسان کو اگر دیتا ہے تو اس کی غرض وابستہ ہوتی ہے، اور اللہ کا جو دینا ہے وہ بغیر کسی غرض کے ہے،
کہ اللہ کا کوئی فائدہ ہم سے وابستہ نہیں ہے، اللہ تو بلا کسی غرض کے دیتا ہے، تو اس دینے والے کی محبت پیدا ہوتی ہے۔ تو تین باتوں کو یاد رکھنا چاہیے، ایک اللہ والوں کی صحبت کو اختیار کرنا چاہیے، اللہ کی محبت دل میں پیدا ہو جائے گی، اور دوسرے کثرت سے اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، اللہ کا نام لینا چاہیے، اللہ کی محبت دل میں پیدا ہو جائے گی، اور تیسرے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو سوچنا چاہیے، غور کرنا چاہیے کہ کیسی کیسی اللہ کی نعمتیں میرے شامل حال ہیں، اللہ کی محبت دل کے اندر پیدا ہو جائے گی۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقرب إلى حبك اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا ببلد رسولك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، يا الله ہماری خطایا سے درگزر فرما، یا اللہ اپنی محبت معرفت عطا فرما، اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب فرما، یا اللہ اپنی محبت سے معرفت سے ہمارے دلوں کو لبریز فرما، ناجائز محبتوں سے یا اللہ ہمارے دلوں کو خالی فرما، ناجائز تعلقات کو یا اللہ دلوں سے نکال دے، دنیا کی محبت مال کی محبت کو دلوں سے نکال دے، جاہ کے فتنوں کو یا اللہ دلوں سے نکال دے، اپنے اغیار کو یا اللہ دلوں سے نکال دے، یا اللہ اپنی یاد سے اپنی محبت سے ہمارے دلوں کو آباد فرما، یا اللہ ہمارے دلوں کو اپنی محبت سے سرشار فرما، یا اللہ تیری محبت کے حصول کے جو بھی ذرائع ہیں اے اللہ اسے اختیار کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، نیک صحبتوں کا اہتمام کرنے والا بنا، کثرت ذکر کا یا اللہ عادی بنا، یا اللہ اپنی نعمتوں پر شکر کرنے والا بنا، اپنے شاکرین بندوں میں سے بنا، اپنے صابرین بندوں میں سے بنا، اپنے قانتین بندوں میں سے بنا، اپنے منیبین بندوں میں سے بنا، یا اللہ ظاہری باطنی ہر قسمی ترقیات عطا فرما، سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو تمناؤں کو از غیب پورا فرما، سب کی حاجات کو یا اللہ پورا فرما، پریشانیوں کو یا اللہ دور فرما، بیماریوں سے یا اللہ حفاظت فرما، ہر ناگہانی بلا اور مصیبت سے یا اللہ حفاظت فرما، زمینی آسمانی آفات سے یا اللہ حفاظت فرما، موذی امراض سے یا اللہ حفاظت فرما، یا اللہ سب کے علم میں عمل میں رزق میں خوب خیر و برکت فرما، ابواب رزق یا اللہ کشادہ فرما، رزق حلال عطا فرما، آسان عطا فرما، برکت والا عطا فرما، یا اللہ رزق ظاہر بھی عطا فرما، رزق باطن بھی عطا فرما، یا اللہ کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا، ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا، اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا، یا اللہ اپنے غیر سے ہماری امیدوں کو قطع فرما، اپنی ذات عالی کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ ہر امید کو تیری ذات سے وابستہ کرنے والا بنا، یا اللہ ایمان کی ترقی اعضا کی سلامتی عطا فرما، ہر محتاجی سے معذوری سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، یا اللہ جب تک کی زندگی ہے چلتا پھرتا رکھنا، اعضا کی سلامتی کے ساتھ رکھنا، اے اللہ محتاجی معذوری سے بچا کے رکھنا، یا اللہ ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما،
اس ملک و امن کا سلامتی کا گہوارہ بنا۔ یا اللہ ہر قسمی دہشت گردیوں سے، فرقہ واریت سے، مذہبی منافرت سے اس ملک کی حفاظت فرما، اس ملک میں رہنے والوں کی حفاظت فرما۔ یا اللہ جو اس ملک میں دہشت گردی کرنے والے، لوگوں کے جانوں کو نقصان پہنچانے والے، اے اللہ تو ایسے لوگوں کو تباہ و برباد فرما، نشان عبرت بنا، کیفر کردار تک پہنچا، ایسوں کے وجود سے یا اللہ اس ملک کو پاک فرما۔ یا اللہ اس ملک میں معاشی، معاشرتی، اخلاقی اور سیاسی استحکام عطا فرما، تا قیام قیامت یا اللہ اس کی حفاظت فرما۔ یا اللہ مہنگائی کے، گرانی کے عذاب سے نجات عطا فرما، سب کے گزر بسر کو یا اللہ آسان فرما، سب کے سفید پوشی کے بھرم کو یا اللہ قائم فرما، کسی کو مخلوق کے آگے رسوا نہ فرما، مخلوق کے آگے سوال کی ذلت سے بچا، عزت آبرو والی زندگی عطا فرما، ستاری والی زندگی عطا فرما۔ یا اللہ سب کے گھروں میں چین، سکون، عافیت، راحت عطا فرما، نعمتیں برکتیں عطا فرما، نعمتوں کی فراوانی عطا فرما، گھر کے ماحول کو یا اللہ جنت کا نمونہ بنا، آپس میں محبت الفت پیدا فرما، نفرت کو، عداوت کو یا اللہ دور فرما۔ یا اللہ سب کی اولادوں کو نیک صالح بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، والدین کے لیے راحت کا ذریعہ بنا، والدین کو اولاد کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرما۔ یا اللہ جو بے اولاد ہیں نیک صالح اولاد عطا فرما، جو اولاد نرینہ چاہتے ہیں نیک صالح بیٹے عطا فرما۔ یا اللہ جو بچے بچیاں بے نکاح بیٹھے ہیں، ان کے لیے نباہ والے جوڑ کے رشتے عطا فرما، تمام والدین کو اس فریضے سے سپردوش فرما، والدین کی آنکھوں کو ٹھنڈک اور راحت عطا فرما۔ یا اللہ ہماری اس مسجد کی توسیع و تعمیر کا مرحلہ آسان فرما، دار القرآن کا قیام آسان فرما۔ یا اللہ اسے مرکز ہدایت بنا، یہاں سے دین کے، قرآن کے فیضان کو سارے عالم میں جاری و ساری فرما۔ یا اللہ اس کی ہر ضرورت کو از غیب پورا فرما، یا اللہ اس کی ادائیگی کا غیب سے انتظام فرما، اپنے مخلص بندوں کے قلوب کو یا اللہ متوجہ فرما، اس کے مغربی سمت کے مکانات کا حصول بھی آسان فرما۔ یا اللہ جو بھی اس کے معاونین ہیں، خادمین ہیں، یا اللہ جس نوع سے بھی خدمت کرنے والے، تعاون کرنے والے، یا اللہ انہیں دنیا آخرت میں اس کی جزا عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں دین دنیا آخرت میں عافیت عطا فرما، عافیت دارین عطا فرما۔ یا اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، ہمیشہ اپنے سے مانگنے والا بنا، ہمیشہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، اپنی بارگاہ میں مستجاب الدعوات بنا۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وجزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم، امين يا رب۔